إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون قابل احترام حاضرين الجمعة تمام تعریفیں اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہیں جس نے ہر قسم کی نعمتیں ہم پہ نازل فرمائی بعد درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین خطبہ حاجت کے بعد جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھ کے سنائی اگرچہ کہ وہ آیت اپنے سیاق و سباق کے اعتبار سے منافقوں سے متعلق ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولا يرون انهم يفتنون في كل عام مره او مرتين کہ لوگ اپنے حالات کا جائزہ نہیں لیتے کہ لوگ غور و فکر نہیں کرتے کہ لوگ دیکھ نہیں رہے ہیں کہ ہر سال ایک دو آزمائشیں ان کے ساتھ ہمیشہ لگی ہیں لیکن ان آزمائشوں کے نتیجے میں جس کام کی ان سے توقع اللہ نے کی یا جو کام ان کو کرنا چاہیے وہ نہیں کرتے لا یتوبون یا اللہ کی طرف رجوع نہیں کرتے توبہ نہیں کرتے استغفار نہیں کرتے ولا ہم یذکرون اور نہ ہی یہ نصیحتیں حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور نہ ہی یہ کچھ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں قرآنی آیات اور نصوص سے متعلق ایک قاعدہ ہے العبرت بعموم اللفظ کہ عام طور پر جو بھی آیت جو بھی حدیث جو بھی نص اللہ اور اللہ کے نبی سے ثابت ہو تو اس سے عام طور پر دلیل ضرور لی جا سکتی ہے اگرچہ کہ وہ کسی خاص سبب خاص وجہ سے آیت اور حدیث کا ورود ہوا ہو تو معزز حاضرین آج ہماری یہ زندگی ہم بڑے اچھے سے محسوس کرتے ہیں چاہے کوئی دیندار بندہ ہو اپنی دین کی فکر میں لگا ہو
یا کوئی بے دین ہو، دنیا کمانے کے پیچھے پڑا ہو، دنیا سمیٹنے کے پیچھے پڑا ہو۔ معزز حاضرین، ہر کوئی محسوس کرتا ہے کہ سال میں ایک آدھ مرتبہ بڑی آفتوں کا آنا، مصیبتوں کا آنا، آزمائشوں کا آنا یہ زندگی کا ایک حصہ بن چکا ہے۔ ایک آزمائش، ایک آسمانی والا یا قدرتی آفت سے انسان دوچار ہو کر کے نکل ہی رہا ہوتا ہے کہ کسی اور آفت کا پتہ چلتا ہے، کسی اور مصیبت کا پتہ چلتا ہے، کسی اور آزمائش کا پتہ چلتا ہے، چاہے وہ آسمانی ہوں، چاہے وہ زمینی آفتیں ہوں، چاہے وہ دشمنوں کی طرف سے کیا جانے والا مکر کیوں نہ ہو، دشمنوں کی سازشیں کیوں نہ ہو، چاہے وہ ہر انسان کی اپنے گھریلو زندگی میں بیماریوں کا مسئلہ کیوں نہ ہو، آزمائشوں کا مسئلہ کیوں نہ ہو، قتل و غارت گری کا مسئلہ کیوں نہ ہو، ہر اعتبار سے ہم دیکھیں، ہمیں سے ہر کوئی شخص، ہمیں سے ہر کوئی گھرانہ آزمائشوں سے دوچار ضرور ہے۔ آزمائشیں مختلف قسم کی ہیں، اور مفسرین نے اس آیت کی تفسیر میں جو مختلف الفاظ ذکر کیے، جو مختلف معنی بیان کیے ہیں، کہا کہ آزمائش سے مراد کے سال میں ایک دو مرتبہ آزما لیا جانا، یہ بیماری سے بھی ہو سکتا ہے، یا بھوک مری کے ذریعے، یا پھر اسلام کے تعلق سے کوئی جھوٹی افواہ پھیلا دی جائے کہ لوگوں کے دلوں میں اسلام کے تعلق سے غلط فہمیاں پیدا کرائی جائیں، یا پھر قحط سالی آ جائے، بارشیں رک جائیں، یا پھر سختیاں آ جائیں، دشمنوں کے حملے ہونے لگیں، یا پھر آسمانی آفتیں آنے لگیں، چاہے جس قسم کی آفت کیوں نہ ہو، سال میں ایک دو مرتبہ آزما لیا جانا یہ ایک زندگی کا حصہ بن چکا ہے۔ اور جو آج ہمارے اپنے دور میں زندگی گزارتے ہیں، اچھے سے پتا ہے کہ کس طریقے سے ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک آفتیں، یا تو ہم سنتے ہیں یا ہم اس میں مبتلا ہوتے ہیں، اللہ تعالی محفوظ رکھے۔ ثم لا یتوبون، پھر اللہ نے فرمایا کہ لوگ توبہ نہیں کرتے اور نہ ان آزمائشوں سے نصیحت لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس لفظ کے ذریعے لا یتوبون ولا هم یذکرون، ہمیں نصیحت ملتی ہے، عام مسلمانوں کو، عام انسانوں کو یہ نصیحت ہے کہ جو بھی آزمائشیں ہوں، جو بھی مصیبتیں ہوں، اگرچہ کہ اللہ کے حکم سے اترتی ہیں، اللہ کا فیصلہ ہوتا ہے، اگرچہ کہ اس کے ظاہری دنیاوی اسباب ضرور ہوں گے، لیکن ایک مومن کا موقف کیا ہونا چاہیے، ایک مسلمان کا موقف کیا ہونا چاہیے، کہ وہ توبہ و استغفار کرے، اپنے اعمال کی طرف رجوع کرے، اپنا محاسبہ کرے، اپنے سدھار کی کوشش کرے، اور ان آفتوں، مصیبتوں، آزمائشوں میں اپنے لیے نصیحتوں کے نقطے تلاش کرے، اپنے لیے سنبھلنے کے مواقع تلاش کرے، اپنے آپ کو سدھارنے کے مواقع تلاش کرے، یہ ایک مسلمان کا موقف ہونا چاہیے۔ اور یہ منافقانہ رویہ ہوگا، یہ منافقانہ رویہ ہوگا کہ فلاں شہر میں بارشیں زیادہ ہو جائے، فلاں شہر میں سوکھا بڑھنے لگے، فلاں شہر میں زلزلے آ جائے، فلاں شہر میں کوئی اور آفت آ جائے، اور ہم یہ کہیں کہ ہم الحمدللہ محفوظ ہیں، ہمیں کوئی آفت نہیں ہے۔ معزز حاضرین، ایک مومن کی یہ چال نہیں ہوتی ہے، ایک مومن کی یہ سوچ نہیں ہوتی ہے، اور اس انتظار میں نہیں رہتا کہ آج ان پر ہے تو جب تک ہم پہ مصیبت نہ آ جائے، جب تک ہم پہ آفت نہ آ جائے، تب تک ہم چین کی نیند سوئیں گے، یہ ایک مسلمان کا موقف نہیں ہوتا ہے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام کی سنتیں ہیں، نبی کریم علیہ السلام کی صبح و شام ہیں، اس کے تعلق سے آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام جب دیکھتے کہ بادل جمع ہونے لگے ہیں، بادل جمع ہونے لگے ہیں، تو نبی کریم علیہ السلام سے متعلق آتا ہے کہ آپ کے چہرے کا رنگ بدل جاتا، آپ کے چہرے کا رنگ بدل جاتا، نبی کریم علیہ السلام پریشان ہوتے، آنا جانا شروع کرتے، بے چینی آپ کا، بے چین آپ ہو جاتے۔ نبی کریم علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ کیا ماجرہ ہے، کیا بات ہے، تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ اسی قسم کے ایک بادل کے ٹکڑے میں اللہ نے قوم پر عذاب نازل کیا تھا، جب تک کہ وہ بادل برسنے والی
برسنے والی بارش میں تبدیل نہ ہو جائے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ بالکل پریشان رہتا. اور جب تیز ہوائیں چلتی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرے کا رنگ اڑ جاتا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان پر دعائی الفاظ آتے، اللہم انی اسألک خیرہا و خیر ما ارسلت بہ و اعوذ بک من شرہا و شر ما ارسلت بہ. اے اللہ یہ جو ہوائیں چلی ہیں، اے اللہ ان ہواؤں سے ہمیں خیر عطا فرما، یہ جو خیر کا حکم لے کر کے چلی ہیں اس خیر سے ہمیں اے اللہ تعالیٰ اس کا ہمیں حقدار بنا. یہ اللہ کے نبی اللہ سے مطالبہ کرتے اور یہ کہتے کہ اے اللہ ان ہواؤں میں اگر کوئی بھی شر ہے، کوئی بھی آفت ہے، کوئی مصیبت ہے، اے اللہ ہماری حفاظت فرما. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ تھا. یہ نہیں کہ جیسے کافروں کا طریقہ ہو کہ جب اس قوم پر یہ بادل بھیجے گئے تو کہنے لگے ھذا عارض ممطرنا، یہ بادل ہے آ کے ہم پہ برسے گا، پانی برسائے گا، رحمتیں برسیں گی. ریح فیہا عذاب علیم، فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ یہ ہوائیں ہیں جو بڑا ہی دردناک عذاب لے کر کے اپنے ساتھ آئی ہیں. تو معزز حاضرین، یہ مختلف بدلتے موسم، یہ آنے والی آفتیں ہمیں سبق دیتی ہیں، ہمیں جھنجھوڑتی ہیں، ہمیں سمجھانا چاہتی ہیں، ہمیں اپنی نیند سے جگانا چاہتی ہیں کہ ہم توبہ استغفار کبھی نہ چھوڑے، اپنے اعمال کا ہم محاسبہ کرے، اپنے اعمال کا ہم محاسبہ کرے، اپنے آپ کو اللہ کے دین کی طرف لگانے کی کوشش کریں، اللہ کے دین کی طرف لوٹا کر لے جائیں اور ان آفتوں سے، ان مصیبتوں سے، ان تقدیروں سے نصیحتیں حاصل کرنے کی کوشش کریں. یہ اللہ تعالی ہم سے چاہتے ہیں، یہ اللہ تعالی ہم سے چاہتے ہیں. اور معزز حاضرین، میں نے ان آسمانی آفتوں کا ذکر کیا، دشمنوں کے مکر کی آپ بات کریں، ہندوستان کے ماحول میں جس انداز سے مسلمانوں کے خلاف، چاہے پوشیدہ طور پر ہو یا کھلے طور پر ہو، جس انداز سے مسلمانوں کے خلاف سازشیں کی جانے لگی ہیں، یا پھر مختلف قسم کے مکر کے جال جو بنے جانے لگے ہیں، ان سے ہم نے کیا نصیحت حاصل کی؟ ان سے ہم نے اپنے دین کی اصلاح کی کہاں تک کوشش کی؟ اور اسلام کے تعلق سے غلط فہمیوں کا پھیلایا جانا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے غلط فہمیوں کا پھیلایا جانا، دین اسلام کی تعلیمات پر کیچڑ کا اچھالنا، یہ بھی ایک آزمائش ہے، یہ بھی ایک مصیبت ہے، جس امت پر آنے والی مصیبتوں میں سے ایک مصیبت ہے. ان تمام مصیبتوں سے ہم نے ہمارا اپنا موقف کیا بنایا؟ ہم نے اپنے آپ کو کہاں تک اللہ کے دین کی طرف لوٹانے کی کوشش کی؟ معزز حاضرین، یاد رکھیں، آزمائشیں جب آتی ہیں تو جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، کہ ایسے فتنوں سے بچ کے رہو، ڈرو کہ جو فتنے آ جائیں تو صرف ظالموں کو اپنے جکڑ میں نہیں لیتے ہیں بلکہ تمام کو اپنے جکڑ میں لے لیتے ہیں، تمام کو اپنے جکڑ میں لے لیتے ہیں. تو معزز حاضرین، یہ موسموں کے بدلتے حالات، یہ مختلف آزمائشوں کا آنا، کہیں طوفان، کہیں قحط سالی، کہیں زلزلے، کہیں زمینوں کا دھسا دیا جانا، یا اسی طریقے سے کہیں پر مسلمانوں پر ظلم، کہیں مسلمانوں کے ساتھ بدسلوکیاں، اسلام کے خلاف حملے، اسلام کے خلاف سازشیں، یہ تمام ہمیں نصیحت دینے کے لیے، سمجھانے کے لیے، عبرت کے لیے اور ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹانے کے لیے آتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان آفتوں سے اللہ ہمیں محفوظ رکھے اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دین کی طرف لوٹنے کی توفیق نصیب فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں ان سے عبرتیں حاصل کرنے، نصیحتیں لینے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. معزز حاضرین، جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھ کے سنائی اور اس کی تفسیر میں جو میں نے آپ کے سامنے باتیں کہیں کہ کسی انسان کا، مسلمان کا بار بار یا انسانوں کا بار بار آزما لیا جانا،
یہ اس کی توبہ و استغفار اور اس کی نصیحت و موعظت کے لیے ہے. اور میں نے یہ کہا کہ کچھ آسمانی زمینی آب و ہوا کی آفات ہیں تو کہیں دشمنوں کے مکر و سازشیں ہیں. ان دونوں میں نبی کریم علیہ السلام کا موقف دیکھیں. جہاں پر دشمنوں کا مسئلہ ہو، دشمنوں کے مکر، دشمنوں کی سازش کی بات ہو، نبی کریم علیہ السلام کی دلیری، نبی کریم علیہ السلام کی شجاعت، نبی کریم علیہ السلام کی بہادری ہمیں دکھائی دیتی ہے. جنگ بدر کا موقع ہو، جنگ احد کا موقع ہو، یا جو جنگ کا آپ موقع لے لیں، بلکہ نبی کریم علیہ السلام کی پوری نبوی زندگی آپ لے لیں. جرأت و بہادری کی ایک اعلیٰ مثال رکھتے تھے، انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب، پوری قوم پلٹ کے بھاگی ہے، صحابہ میں ایک بڑی تعداد پریشان ہو کر کے پلٹ چکی ہے، اللہ کے نبی اپنے خچر سے اتر آتے، کہتے ہیں میں جھوٹا نبی نہیں ہوں، میں ابن عبد المطلب ہوں. اللہ کے نبی علیہ السلام نے وہاں پر بڑی دلیری دکھائی. اور وہیں پر جب اللہ کی طرف سے آزمائشوں کا مسئلہ ہو تو تھوڑی سی ہوا پر اللہ کے نبی پریشان ہو جاتے ہیں. بادلوں کے آنے پر اللہ کے نبی علیہ السلام کے چہرے کا رنگ بدل جاتا. معزز حاضرین، اللہ کے نبی کی اس سنت عملی کو سامنے رکھتے ہوئے ہمارے عمل کو ہم دیکھیں، بڑا افسوس ہوتا ہے کہ جہاں پر دلیری ہونی چاہیے وہاں پر بزدلی ہم دکھاتے ہیں، جہاں پر اللہ کی طرف رجوع گڑ گڑانا چاہیے وہاں پر ہم غفلت کا شکار ہیں. فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَخْشَوْنَ النَّاسَ كَخَشْيَةِ اللَّهِ أَوْ أَشَدَّ خَشْيَةً، کہ جب ان پر جہاد فرض کر دیا گیا تو لوگ ایسے ڈرنے لگے لوگوں سے جیسے کسی کو اللہ سے ڈرنا چاہیے، بلکہ اللہ کا ڈر بھی کم ہوگا اس سے کہیں زیادہ لوگوں سے اپنی جان کا ڈر کرنے لگے. یہ منافقوں کے تعلق سے اللہ نے کہا کہ جہاں پر دلیری دکھانی چاہیے وہاں پر لوگوں کا ڈر انہیں کھائے جا رہا تھا. اور آسمانی آفتوں کو دیکھ کر کے ان کے بالوں پر، ان کے کانوں پر جھونگ تک نہیں رینگتی. یہ حالات ہیں ہمارے آج کے مسلمانوں کے، یہ حالات ہیں آج کے مسلمانوں کے. معزز حاضرین، اپنے آپ کو بدلنے کی ضرورت ہے، دین اسلام کی طرف لوٹ کر آنے کی ضرورت ہے، اپنی زندگی کے مقصد کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور اس کائنات میں ہونے والی تمام چیزیں ایک مسلمان کے لیے بڑی عبرت ہے اور بڑی نصیحتیں رکھتی ہیں، نصیحتیں حاصل کرنے کی ضرورت ہے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الألباب، اللہ نے فرمایا کہ آسمان و زمین کی پیدائش کے دیکھو، اس کائنات کو دیکھو، دن و رات کے اس پھیر کو دیکھو، اللہ نے عقل مندوں کے لیے بڑی نشانیاں رکھی ہیں. وہ نشانیاں تو بندہ حاصل کرنے سے رہا، کائنات کے مقصد سے غافل، رب کائنات سے غافل، اپنی پیدائش کے مقصد سے غافل. ایک عجیب جانوروں کی زندگی عام طور پر لوگوں کی نظر آتی ہے. معزز حاضرین، معاملے ایسے نہیں بنتے ہیں، معاملوں میں ایسے سدھار پیدا نہیں ہوتا، امتیں ایسے نہیں سدھرتی، امتوں میں ایسے سدھار پیدا نہیں ہوتا ہے. معزز حاضرین، جو بھی آفتیں آئیں، بیماری کی آفت ہو، بھکمری کی آفت ہو، پیسہ زیادہ ہو جائے، پیسہ کم ہو جائے، آسمانی آفتیں ہوں، زمینی آفتیں ہوں، ان تمام میں اپنے لیے نصیحتیں کیا مل سکتی ہیں اس پر غور کرنے کی کوشش کریں اور اپنے آپ کو اللہ کی طرف لوٹائیں، اللہ کے دین کی طرف لوٹائیں، شریعت کی پابندی کی طرف لوٹائیں. کچھ ہی دن پہلے ہم نے حیدرآباد میں بارشوں کا مسئلہ سنا، ابھی چنئی میں بارشیں زیادہ ہونے لگی، اور بعید نہیں ہے کہ ہم جہاں رہتے ہوں، جس گھر میں ہم ہوں، وہاں پر اللہ تعالیٰ اس قسم کی آزمائش کا اللہ ہمیں شکار کر دے، اللہ محفوظ رکھے. مسجد حاضرین، اللہ کی پکڑ سے بچے، اپنے مقصد کو پہچاننے کی کوشش کریں، اپنا مقصد، اپنی زندگی کا مقصد اس کو پہچاننے کی کوشش کریں، تو وہ استغفار کثرت سے کریں، جو جہاں پر جیسی آزمائش ہو. اور ہماری اپنی زندگی میں اللہ نے بہت سی آزمائشیں، بہت سی نصیحتیں رکھی ہیں، ان کو اپنانے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زندگی کو شرعی روشنی میں آنکھیں کھول کر نصیحتیں حاصل کرنے والا بنا کر زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے خیر چاہنے والا، خیر بانٹنے والا، خیر پر جمع رہنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور شر سے، شر کے اعمال سے، فتنوں سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا،
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون